बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आज आप लोगों के सामने दो स्टोरी रखने जा रहा हूँ। एक तो जो अल्लामा साद रिज़वी साहब के वकील हैं, उसने बहुत बड़ा इंकशाफ किया है बुरहान मोअज़्ज़म साहब ने जमील फ़ारूकी के इंटरव्यू में कल शाम को। वो आप लोगों के सामने उसका वीडियोज़ क्लिप रखूँगा। उसके बाद ये हुकूमत बौखलाहट का शिकार हो गई है कि कल शाम को इसने जो अनसर रिज़वी की आमद थी दाता दरबार के जो उर्स में, तो उस टाइम पंजाब हुकूमत में लाठी चार्ज किया, कुछ आशिकान रसूल को गिरफ़्तार किया, उनके ऊपर यानी तशद्दुद किया। वो स्टोरी भी आप लोगों के सामने रखनी है। सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो साद रिज़वी साहब के वकील हैं बुरहान मोअज़्ज़म साहब ने, उसमें बहुत बड़ा इंकशाफ किया है। यकीनन आप उसका इंटरव्यू सुनेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा खुशी होगी कि यार वाकई हमने जिस लीडर को चुना है तो वो वाकई दाद के काबिल आए, यानी कि अल्लामा साद रिज़वी साहब। सबसे पहले आप वो इंटरव्यू सुनो कि वो क्या कहता है बुरहान मोअज़्ज़म साहब। वो इंटरव्यू देखो। तो कोर्ट रूम में मेरी उनसे कोई 15 मिनट की मुलाकात है। इसके अलावा साद साहब से किसी को मिलने की इजाज़त नहीं है। उन्होंने उनको सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में रखा हुआ है। मेरा ख्याल है कि उनके घर वालों को भी शायद ईद पे उन्होंने को 15 मिनट की इजाज़त दी है, उनके सिर्फ एक भाई को। इसके अलावा किसी को उनसे मिलने की कोई इजाज़त नहीं। सूरत हाल ये है कि मुझे करीब 20 साल हो गए और क्रिमिनल साइड पे ही मैंने सारी प्रैक्टिस की। मेरा बहुत ज़्यादा प्रोफेशनल एक्सपीरियंस जो है वो हीनियस ऑफेंसेस में, मर्डर्स वगैरह में है। मैंने अपनी लाइफ में इतना हौसले वाला बंदा नहीं देखा। मेरी 15 मिनट की उनसे मुलाकात है और मैंने ये महसूस किया कि घबराना तो दरकिनार, वो इतने हौसले में थे कि वो मुझे कह रहे थे कि आपने किसी की बात नहीं सुननी, आपने सिर्फ लीगल अपनी ओपिनियन खुद डेवलप करनी है और ये ना सोचिएगा कि मैं जेल में हूँ। आई कैन फाइट फॉर ईयर्स। इंफॉर्मेशन मेरे पास है कि वो माशाल्लाह बिल्कुल ठीक हैं, बहुत हौसले में हैं। बल्कि मुझे तो ये तक पता चला कि वो जो कोई साहब कभी मिलने की कोशिश करते हैं या किसी जरिए से उनका राब्ता हो जाए तो वो बाहर वालों को हौसला देते हैं कि हौसले से चट्टान की तरह डटे खड़े रहो। आपके साथ सर, मैं अगर इसे वन लाइनर कहूँ जमील साहब, तो मैं ये कहूँगा कि दे आर पुटिंग देयर लास्ट एफर्ट के उन्होंने साद साहब को बाहर नहीं निकलने देना। नाज़रीन, सबसे पहले मैं आप लोगों को ये वजाहत कर दूं कि ये जो वकील है बुरहान मोअज़्ज़म साहब, ये इसका तल्लक तहरीक लब्बैक से नहीं है, ये तहरीक लब्बैक का कारकुन नहीं है, या ये अल्लामा साद रिज़वी साहब को अपना लीडर नहीं मानता है। ये वजाहत मैं इसलिए कर रहा हूँ कि इसने जो इंकशाफ किया है, कल को कोई ये ना कहे कि यार ये तो तहरीक लब्बैक का सपोर्टर है, उसका कारकुन है, ये अपने लीडर की मोहब्बत में कुछ बातें बढ़ा चढ़ा के बयान कर रहा है। ये पेशे से एक वकील है। चाहे ये अल्लामा साद रिज़वी साहब के केस के बाद अगर कल को कोई ये दूसरा इसको हायर कर लेता है तहरीक लब्बैक के ख़िलाफ़, तो ये उसका केस लड़ेगा। आप लोगों को मालूम है कि इनका पेशा है ये केस लड़ना। तो ये क्या कहता है कि मैंने अपनी ज़िंदगी में जितने भी केस लड़े हैं, बड़े बड़े केस लड़े हैं, बड़े बड़े मुजरमों के मैंने यानी कि केस लड़े हैं, लेकिन ऐसा हौसले वाला आदमी मैंने आज तक नहीं देखा है। किसको? एक 27 साल नौजवान को। और मेरी जब उससे मुलाकात हुई तो वो उसको वो कहता है कि वकील साहब आप कुछ भी करो, लेकिन ये आप दिल में नहीं रखना कि मैं जेल में हूँ, आप इस चीज़ की कोई टेंशन नहीं लेना। और उसको फ़िक्र रहती है कारकुनों की कि मेरे कारकुन कैसे हैं। पैगाम देता है कि उनको बोलो कि आप चट्टान की तरह मजबूत रहना, मेरा फ़िक्र मत करना। ये है लीडर, ये है लीडर की क्वालिटी। तो एक तो ये कहा। दूसरा जो बुरहान मोअज़्ज़म साहब है, उसने कहा है कि ये हुकूमत किसी सूरत में साद रिज़वी साहब को रिहा करने वाली नहीं है। लगता ऐसा है। नाज़रीन, इससे आप लोग ख़ुद अंदाज़ा लगा लो कि हुकूमत नहीं करना चाहती तो फिर जज कहाँ खड़े हैं, कहाँ आज़ाद अदालतें हो गई। इस मोअज़्ज़म साहब की बात से अंदाज़ा लगा लो कि जो कहते हैं ना कि पाकिस्तान की अदालतें आज़ाद हैं। इमरान खान साहब कहता है कि पाकिस्तान की अदालतें, आसिया मौलूना के टाइम कहता था कि ये कुरान और सुन्नत के मुताबिक फ़ैसला करती हैं। तो ये जो अदालतें हैं या ये जज हैं, तो मैंने पहले वीडियो में कह दिया था आप लोगों को कि ये जो साद रिज़वी साहब का फ़ैसला होगा, ये रियासत का फ़ैसला होगा, ये हुकूमत का फ़ैसला होगा, ये इमरान खान का फ़ैसला होगा, ये अदालत का फ़ैसला नहीं होगा। जो मेरी बात की तस्दीक की इस बुरहान मोअज़्ज़म साहब ने। और ये तहरीक लब्बैक की खुशी की खबर है। उनको कारकुनों को खुश होना चाहिए कि उनको ये तसल्ली हो गई है कि अल्लामा साद रिज़वी साहब किसी सूरत में इस हुकूमत के साथ, यज़ीदी हुकूमत के साथ कंप्रोमाइज़ करने वाले नहीं हैं। ये बात तो हो गई नाज़रीन साद रिज़वी साहब के हवाले से।
دوسرا ناظرین، یہ جو عمران خان صاحب کی حکومت ہے، یہ عمران خان صاحب کی جو ہٹ درمی ہے، اس کی جو ضد ہے، اس نے کی جو انا ہے، اس کی جو یورپی یونین کو خوش کرنے کی، خوشامد کرنے کی جو عادت ہے، یہ حقیقت میں تحریک لبیک کو بہت فائدہ پہنچا رہی ہے۔ کیسے فائدہ پہنچا رہی ہے کہ جب علامہ خادم حسین رضوی صاحب کی وفات ہوئی تو میں سمیت تقریباً ہر کارکن مایوس ہو گیا تھا کہ یار پتہ نہیں علامہ سعد رضوی صاحب کیسے اس پارٹی کو سنبھالیں گے، نوجوان ہے، اس کا ایکسپیرینس نہیں ہے، لیکن اس نے جس طریقے سے اس پارٹی کو سنبھالا ہے، اور یہ آج ہر کارکن اس چیز کے اوپر، تحریک لبیک کا کارکن یقین رکھتا ہے کہ پارٹی بہت تیزی سے اوپر جا رہی ہے اور بہت زیادہ پاپولیرٹی ملی ہے علامہ سعد رضوی صاحب کو۔ تو یہ تو ثابت ہو گیا کہ یہ حکومت جتنی ان کے ساتھ زیادتی کرے گی اتنی الحمدللہ تحریک لبیک کی حکومت اوپر جائے گی۔ اور کل آپ لوگوں نے دیکھا ہے کہ انس رضوی جو حضرت علامہ سعد رضوی صاحب کے چھوٹے بیٹے ہیں، اس کی آمد پہ جو پنجاب حکومت ہے وہ بوکھلاہٹ کا شکار ہو گئی۔ جب تحریک لبیک کے لبیک یا رسول اللہ کے نعرے لگے تو انہوں نے کریک ڈاؤن کیا، لاٹھی چارج کیا، کچھ کارکنوں کو گرفتار بھی کیا۔ اور کیوں ان لوگوں نے کیا کہ آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ کہیں بھی، خاص کر اس دور حکومت میں، عمران خان صاحب کی حکومت میں، کہیں بھی مذہبی اجتماع ہوتا ہے تو ہر گاؤں میں جہاں تھوڑا بھی ایک مشہور یعنی کہ مفتی ہے، عالم ہے، وہ اپنی تقریر کرتا ہے تو وہاں ایجنسیوں کے آدمی بیٹھے ہوتے ہیں، لوکل ایجنسیوں کے آدمی بیٹھے ہوتے ہیں، تو وہ پورا ریکارڈنگ کر کے آگے پہنچاتے ہیں، پھر ان کے خلاف کریک ڈاؤن ہوتا ہے، ان کی گرفتاری ہو جاتی ہے۔ لیکن داتا دربار کے عرس میں اتنا بڑا اجتماع ہو اور ایجنسیوں کے بڑے بڑے آدمی نہیں ہو تو یہ بات ناممکن ہے۔ وہاں بڑے بڑے ایجنسیوں کے آدمی ہوتے تھے۔ اکثر علامہ خادم حسین رضوی صاحب ڈائریکٹ مخاطب ہو کے کہتے تھے کہ بھائی میری بات ریکارڈ کر لو، ایجنسیوں والے جو بیٹھے ہیں آپ کے چہرے بھی بتاتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ بھی آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ ایجنسیاں لازمی تھیں۔ اور اس سے پہلے جو عرفان شاہ صاحب کے ساتھ کیا ہوا، حنیف قریشی صاحب کے ساتھ کیا ہوا کہ عوام ایک دم تہش میں آ گئی کہ ہم تحریک لبیک کے خلاف کوئی بات سننے والے نہیں ہیں، تو اس میں ان کو عرفان شاہ صاحب کو جانا پڑا۔ تو یہ ایجنسیاں دیکھ رہی تھی، یہ رپورٹ گورنمنٹ تک پہنچ رہی تھی، اداروں تک پہنچ رہی تھی کہ بھائی اتنی ظلم کرنے کے باوجود، اتنی زیادتی کرنے کے باوجود، اتنے غیر قانونی طور پر ان کو اوپر کریک ڈرنے کے باوجود بھی عوام تو کنٹرول بھی نہیں ہو رہی، عوام کے اندر تو ڈر بھی نہیں پیدا ہو رہا ہے۔ تو جب انس رضوی نے آمد تھی تو لبیک یا رسول اللہ کے نعرے لگے تو یہ پنجاب حکومت سے برداشت نہیں ہوئے۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ ان کو نفرت ہو گئی ہے لبیک یا رسول اللہ کے نعرے سے، حالانکہ لبیک یا رسول اللہ کا نعرہ صرف تحریک لبیک کا نعرہ نہیں ہے، ہر اہل سنت والجماعت جو ہے بریلویت ہے اس کا یہ نعرہ ہے لبیک یا رسول اللہ۔ دوسرے ملکوں میں لبیک یا رسول اللہ کے نعرے لگتے ہیں، لیکن اس حکومت کو لبیک یا رسول اللہ کے نعرے سے بھی نفرت ہو گئی ہے کہ کہیں بھی لبیک یا رسول اللہ کا نعرہ لگتا ہے تو وہ یعنی کہ اس کو گرفتار کر لیتے ہیں۔ ناظرین، یہ بات تو کنفرم ہو گئی۔ اگر پی ٹی آئی کا کارکن کوئی میری ویڈیو دیکھ رہا ہے تو وہ اپنے گریبان میں جھانکے کہ 3 سالہ عمران خان کے دور حکومت میں جو اس نے وعدے کیے تھے کہ میں کرپشن ختم کروں گا، میں کرپٹ لوگوں کو پکڑوں گا، میں مہنگائی ختم کروں گا، میں پاکستان کے پاسپورٹ کی عزت بڑھاؤں گا، بے روزگاری کم کروں گا، غریبوں کو نوکریاں دوں گا، تو کیا اس کسی ایک چیز کے اوپر عمران خان نے عمل کیا ہے؟ نہیں کیا ہے۔ کیا کیا ہے عمران خان صاحب نے کام کہ عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جیل میں ڈالا، گستاخوں کو رہا کیا ڈالروں کی خاطر، اسلام کے خلاف آئے روز کوئی نہ کوئی پالیسی لے کے آتا ہے، قانون سازی کرتا ہے۔ FATF کے نام سے اس نے اسلام کے خلاف گھیرا تنگ کر دیا ہے۔ ابھی تحریک لبیک کے ساتھ کیا ہو رہا ہے کہ جو لبیک یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتا ہے ان کے خلاف کریک ڈاؤن شروع ہو جاتا ہے، ان کی گرفتاریاں شروع ہو جاتی ہیں، قادیانیوں کو آزادی دی جا رہی ہے، اقلیتوں کے نام پہ ہر یعنی عیسائی، قادیانی، سکھوں کو آزادی دی جا رہی ہے۔ ابھی بھی وہ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب ہمارے ساتھ سیریس ہے، تو یقین کرو کہ ان کے عقل کے اوپر ماتم کرنے کے لیے دل کر رہا ہے۔ بالکل آئینے کی طرح واضح ہو گئی عمران خان صاحب کی پالیسی کہ اس کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، اس کا ریاست مدینہ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، اس کا پاکستان کی معیشت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، بے روزگاری، مہنگائی کا اس کا کوئی فکر نہیں ہے۔ اس کو فکر ہے تو کس طریقے سے تحریک لبیک کو دبانا ہے، کس طریقے سے تحریک لبیک کو جڑ سے ختم کرنا ہے، کس طریقے سے اسلام کے خلاف پالیسیاں لے کے آنا ہے، کس طریقے سے اس پاکستان کو لبرل ریاست بنانا ہے، سیکولر ریاست بنانا ہے، اس میں فحاشی بڑھانا ہے، فلم و ڈرامے کے اوپر کام کرنا ہے۔ یعنی کہ اس کام کے اوپر عمران خان صاحب بڑی
یعنی کہ گہری نظر رکھے ہوئے ہیں کہ جس مقصد کے لیے اس کو لایا گیا ہے اس مقصد کے لیے یہ دن رات محنت کر رہا ہے، لیکن جو اس نے عوام کے ساتھ وعدے کیے تھے، عوام کو دھوکہ دیا تھا، اس سے اس کا کوئی لینا دینا لیا، لیکن پھر بھی یہ جو جہر سپورٹر ہیں یہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب ریاست مدینہ بنائے گی، عمران خان صاحب کرپٹ لوگوں کو پکڑے گا، نواز شریف کو پکڑے گا، زرداری کو پکڑے گا۔ تو میرے خیال میں کہ ایسے لوگوں کے لیے تو ہدایت کی دعا کرنا بھی جائز نہیں ہے کہ جو 3 سالوں میں اتنا واضح ہونے کے باوجود بھی وہ عقل سے کام نہیں۔ جو تحریک لبیک کے کارکن ہیں یقین مانو کہ ان کو پریشان ہونے کی بات نہیں ہے، جتنا بھی یہ تحریک لبیک کے خلاف زیادتی کر رہے ہیں اتنا الحمدللہ یہ زور و شور سے ابھر رہی ہے اور اس کو فائدہ ہو رہا ہے، اور آنے والے وقت میں عمران خان صاحب کو منہ چھپانے کے لیے بھی کوئی جگہ انشاءاللہ نہیں ملے گی۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔